मीडिया। हमारी आंखें, कान, मुंह और नाक सब कुछ मीडिया है। गली की नुक्कड़ में भी कोई वाकया होता है तो जो कुछ मीडिया पर बताया जाए हम अंधाधुन उस पर यकीन कर लेते हैं। इतना भी नहीं करते कि जिस चीज की चलकर तस्दीक की जा सकती है उसकी तस्दीक तो कर लें। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक दौर में ईमान उठ जाएगा, हत्ता कि किसी शख्स के मुतालिक बताया जाएगा कि वो ईमानदार है, हालांकि उसके दिल में रत्ती के दाने के बराबर भी ईमान ना होगा। आपका क्या ख्याल है, हम उस दौर में दाखिल हो चुके हैं या हमें दाखिल हुए बहुत सा वक्त गुजर चुका है? ऐसे हालात में आप किस तरह से कह सकते हैं कि मीडिया पर जो कुछ भी बयान किया जाता है वो दुरुस्त बताया जाता है और मीडिया पूरी इंसानियत के खिलाफ किसी बड़ी साजिश का हिस्सा नहीं है? हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद कि दुनिया में दज्जाल की आमद से पहले धोखे के कुछ साल होंगे, यानी लोगों को धोखा दिया जाएगा। क्या मौजूदा वक्त मीडिया लोगों को धोखा नहीं दे रहा? आइए आज की वीडियो में जानते हैं कि वो धोखे के साल कौन से हैं। क्या हम हदीस के मुताबिक उस दौर में दाखिल हो चुके हैं? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसमें कुछ शक नहीं कि धोखे के साल दज्जाल के इमाम होंगे। उनमें झूठा सच्चा होगा और सच्चा झूठा होगा। खयानत करने वाले अमीन और अमानत का हक अदा करने वाले खयानतदार। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रोबीसा बात करेगा। पूछा गया, रोबीसा क्या है? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, बात को बदलने वाले, बाद में झूठ की मिलावट करने वाले, सच को बदलने वाले। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, धोखे के साल दज्जाल के इमाम होंगे। उनमें बारिश कसरत से होगी लेकिन पैदावार कम से कम होगी। झूठा उसमें सच्चा होगा और सच्चा उसमें झूठा होगा। अमानत का हक अदा करने वाला खाइन और अमानत में खयानत करने वाला अमीन होगा। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज के ऐन मुताबिक आज ये सब कुछ हो रहा है और हम अपनी आंखों से ये सब कुछ देख रहे हैं। अमानत कहते हैं हुक्मरानी की जिम्मेदारी पूरी करने को, जैसा कि पूरा करने का हक है। और आज हम देख सकते हैं पूरी दुनिया में खाइन हुक्मरान मुसल्लत हैं। आज सच्चे को झूठा और झूठे को सच्चा बनाकर पेश किया जाता है। बारिशें पूरी दुनिया में कसरत से होती हैं जिनकी वजह से आए रोज सैलाब आते हैं, लेकिन इन बारिशों का कोई फायदा नहीं बजाय नुकसान के। बारिशें तो कसरत से हो रही हैं लेकिन इन बारिशों से पैदावार ना होने के बराबर होती है। बारिशों का निज़ाम ही दरहम बरहम हो चुका है। रोबीज़ा आज अवामुन्नास के मामलात में बोल रहे हैं जिन्हें हम किसी भी टीवी चैनल या मीडिया पर देख सकते हैं। पूरी दुनिया के मीडिया में ऐसे लोगों के भरमार है जो सच में झूठ की मिलावट करके लोगों के सामने पेश करते हैं, इंतहाई गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा करते हैं, ऐसी ऐसी बातें करते हैं कि जितनी चाहे तबाही आ जाए उन्हें किसी चीज़ की कोई परवाह नहीं। और ऐसे तमाम के तमाम लोग लालची, कमीने, शोहरत के भूखे, जाहिल, फजूल, फासिक इंसान हैं। ऐसे धोखे से भरपूर सालों को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल के इमाम करार दिया। ऐसे तमाम रिवायात में इमामुल दज्जाल के मानी दज्जाल से पहले धोखे के साल मुराद लिए जाते हैं, जो कि बहुत बड़ा धोखा और फ्रॉड है। पहले के लिए अरबी में लफ्ज़ कबल इस्तेमाल होता है, ना कि इमाम। इमाम अरबी में कहते हैं जो आगे होता है, जो लीड करता है। मिसाल के तौर पर ट्रेन की ही मिसाल लीजिए। ट्रेन का इंजन बाकी डब्बों का इमाम कहलाएगा क्योंकि वो उन सब से आगे आगे चलता है। और इमाम को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ढाल करार दिया। ढाल ऐसी चीज़ को कहते हैं जिसकी आड़ ली जाए। जैसे पहले अदवार में लोहे का एक थाल होता था जो दौरान जंग इस्तेमाल किया जाता था दुश्मन का वार रोकने के लिए, और उसकी आड़ में दुश्मन से लड़ा जाता था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसमें कुछ शक नहीं कि इमाम ढाल है और उसके पीछे लड़ा और बचा जाता है। ऐसे धोखे से भरपूर साल दज्जाल के इमाम होंगे, यानी ऐसे साल दज्जाल को लीड कर रहे होंगे
اسی ڈھال یعنی دھوکے سے بھرپور سالوں کی وجہ سے کوئی بھی دجال کو سمجھنے اور پہچاننے سے قاصر رہے گا۔ در حقیقت یہ روبیزہ جن کا ذکر ہو چکا ہے، جیسے کہ میڈیا اینکر، صحافی وغیرہ، یہ سب دجال کی امامت کر رہے ہیں۔ دجال ان کی آڑ لیے ہوئے ہے۔ یہی وہ لوگ ہیں جو دجال کو مسیح بنا بنا کر پیش کریں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لفظ امام الدجال کا استعمال کر کے واضح کر دیا کہ انہی سالوں میں دجال موجود ہوگا، نہ کہ ایسے سالوں کے بعد دجال آئے گا۔ آج یہ وہی دھوکے سے بھرپور سال ہیں جو دجال کے امام ہیں، اور دجال یعنی ٹیکنالوجی ان کی آڑ میں پوری دنیا کے انسانوں کا رب بنی ہوئی ہے۔ یہ میڈیا ٹیکنالوجی کو مسیح بنا کر پیش کرتا ہے۔ اس کا صرف ایک رخ دکھاتا ہے جو دیکھنے میں بہت مزین ہے، لیکن اس کا دوسرا رخ کوئی بھی نہیں دکھا سکتا، سب چھپا دیتے ہیں، جس کی وجہ سے آج انسانوں کی اکثریت دجال کو پہچاننے سے قاصر ہے اور دجال یعنی ٹیکنالوجی کو اپنا رب بنائے ہوئے ہے۔ دوسری طرف وہ لوگ ہیں جو دنیا میں علماء کے نام پر مشہور ہیں، لیکن در حقیقت وہ آسمانوں کے نیچے بدترین مخلوق ہیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایک وقت آئے گا کہ میری امت کے علماء آسمان کے نیچے بدترین لوگ ہوں گے۔ محترم عزیز دوستوں، میں تمام علماء کی بات نہیں کر رہا، لیکن اکثریت علماء کی ایسی ہے جو صرف پیسہ کمانے اور شہرت حاصل کرنے کے لیے میڈیا کا استعمال کرتے ہیں۔ دجال کی امامت کا فریضہ سب سے احسن طریقے سے یہ لوگ انجام دے رہے ہیں۔ علماء نامی یہ طبقہ دجال کے لیے ڈھال بنا ہوا ہے۔ اگر کوئی غور کرے بھی تو اس پر فتوے لگانا شروع ہو جاتے ہیں، اس لیے کہ کسی پر دجال کی حقیقت نہ کھل جائے۔ اس لیے یہ لوگ دجال کی سب سے بڑی اور مضبوط ڈھال ہیں۔ انہوں نے دجال پر ایسا پردہ ڈال دیا کہ کوئی دجال کو پہچان ہی نہ پائے۔ آج دنیا میں آپ کو کوئی بھی شخص ایسا نظر نہیں آئے گا جو شیخ، عالم، فاضل، علامہ وغیرہ کے نام سے مشہور ہے، لیکن اسے دین کی رائے کی برابر بھی سمجھ نہیں۔ اسے یہ تک علم نہیں کہ دنیا میں انسان کو ایک محدود مدت تک کے لیے بھیجا جانے کا مقصد کیا ہے اور وہ مقصد پورا کیسے ہوگا۔ بڑے بڑے دعووں کے باوجود کسی کو لا الہ الا اللہ تک کا مطلب معلوم نہیں، یہ صرف زبان کے الفاظ بنا دیے۔ کسی کو نماز کا علم نہیں، کسی کو زکوٰۃ، روزہ اور حج کا بھی علم نہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آخری زمانے میں ایسے لوگ نکلیں گے جو دین کے ساتھ دنیا کو طلب کریں گے، نرمی ظاہر کرنے کے لیے لوگوں کے لیے بھیڑ کی کھال پہن لیں گے، ان کی زبان شکر سے زیادہ شیریں ہوگی اور ان کے دل بھیڑیوں جیسے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، کیا وہ میرے ساتھ مغرور ہوتے ہیں اور کیا وہ مجھ پر جرأت کرتے ہیں؟ میں اپنی ذات کی قسم کھا کر کہتا ہوں، میں ان لوگوں پر ایسا فتنہ مسلط کروں گا جو عقلمند آدمی کو حیران کر دے گا۔ ایک اور حدیث پاک میں کچھ یوں بیان ہوا ہے، میرے بعد ایسے امام ہوں گے جو میری راہ پر نہیں چلیں گے اور نہ میری سنتوں پر چلیں گے، بلکہ ان میں ایسے ایسے لوگ پیدا ہوں گے جن کے جسم ضرور انسانوں کے مانند ہوں گے، لیکن ان کے دل شیاطین کے ہوں گے۔ یہ حدیث وضاحت کرتی ہے کہ جیسے جیسے قیامت قریب آتی جائے گی، دنیا فریب کے ماہرین اور جھوٹے لوگوں سے بھرتی چلی جائے گی، اور یہ لوگ اپنی فنکارانہ مہارتوں اور پرفریب اور خوش آئند باتوں سے لوگوں کو نہ صرف فتنے میں مبتلا کریں گے بلکہ گمراہ بھی کر دیں گے، اور وہ لوگوں کو باور کروائیں گے کہ اگر حق اور صداقت کسی چیز کا نام ہے تو وہ انہی کے پاس ہے، اور وہی حقیقی مسلم ہیں۔ قیامت تک 5 ادوار والی حدیث کے لحاظ سے ہم کس دور میں ہیں؟ کیا میڈیا کے دھوکے کا ذکر احادیث میں آیا ہے؟ کیا پوری دنیا کے نیوز چینلز کو ایک ہی اسکرپٹ دیا جاتا ہے؟ کیا ساری سیاسی اشرافیہ متحد ہے؟ کیا تمام سیاسی پارٹیاں ایک ہی ہیں؟ کرونا کے درمیان اگر حکومتوں نے لوگوں کی بھلائی کی خاطر لاک ڈاؤن کیا تو ساری دنیا کی حکومتیں ظالم کیوں ہوتی ہیں؟ کیا وجہ ہے ہر الیکشن میں نئی جماعت اقتدار سنبھالتی ہے؟ دنیا کا کون سا ملک ہے جس کی عوام اپنی حکومت سے راضی ہے؟ علامات صغریٰ کے پورے ہو جانے کا کیا مطلب ہے؟ آج تھائی لینڈ میں بھی ہم جنس پرستی کی شادی کا قانون کیوں منظور کر لیا گیا؟ کیا دنیا ایسی ہی ہے جیسی ہم نے مذہبی اور سیاسی اشرافیہ، نصاب تعلیم اور میڈیا کے آنکھوں سے دیکھی ہے؟ کیا ہمیں مسلمانوں کے 47 سلطنتوں روم، ایران، عباسی، اموی، اندلسی، عثمانی اور مغل سلطنت کی تاریخ کے مطالعے کی ضرورت ہے؟ کیا یورپ کی تاریخ اور انقلاب فرانس اور روس کے
سوشلسٹ انقلاب کے مطالعے کی ضرورت ہے۔ عزیز دوستو، سوچئے، سمجھیے اور غور